إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم. قاف: والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. وقال في موضع آخر: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، ہر طرح کی تعریف، بڑائی، بزرگی، کبریائی، عظمت و جلالت، اور اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے، جس نے زندگی میں ایک مرتبہ اور ان دنوں کو ہمیں پانے کی توفیق عطا فرمائی جن کی قسم خود اس نے کھائی ہے، جس نے زندگی میں ایک مرتبہ اور ان دنوں کو، ان راتوں کو ہمیں پانے کی توفیق عطا فرمائی جن کی خود اس نے قسم کھائی ان لفظوں کے اندر: والفجر وليال عشر. قسم ہے فجر کی اور قسم ہے دس راتوں کی، اور اصول ہے تفسیر کا، جب رات کہے جاتے ہیں تو دن اس میں شامل ہیں، اور جب دن کہے جاتے ہیں تو رات اس میں شامل ہیں، اس لیے دن بھی اس کے اندر شامل ہیں. جن کی قسم اللہ کھائے یقیناً وہ چیز چھوٹی نہیں ہوگی. اللہ اگر کسی کی قسم کھا لے وہ چیز یقیناً بڑی ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے، آج پہلا دن ہے ہمارے لیے، پہلا دن ہے، آج سے لے کر انشاءاللہ اتوار کو، آئندہ جو جمعہ آنے والا ہے، پھر ہفتہ ہے، اتوار کے دن انشاءاللہ تعالیٰ ہماری عید الاضحیٰ ہے، قربانی کی عید ہے. ابھی سے میں آپ لوگوں کو بتا دوں، کئی لوگ سوچ رہے ہوں گے کون سا پیر کو آئے گا، یا منگل کو آئے گا، یا ہفتے کو آ جائے گا. آپ کا مسئلہ میں حل کیے دیتا ہوں، آپ کی آسانی کے لیے میں بتا دیتا ہوں، یہ جو دس دن ہیں اللہ نے جس کی قسم کھائی ہے آج کے دن سے ملا کر اتوار کے دن تک. اور انہی دس دنوں کے بارے میں صحیح ترغیب و ترہیب کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ استعمال کیے: افضل ایام الدنیا ایام العشر یعنی عشر ذی الحجہ. سبحان اللہ، یہ میرے رسول کے الفاظ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ساری دنیا میں نام دنیا کا ہے، اس لیے کسی مولوی کو، مفتی کو یہ حق نہیں کہ نبی کی بات کو موڑ دے. افضل ایام الدنیا، دنیا میں جتنے بھی دن ہیں سارے دنوں میں سب سے افضل یہی دس دن ہیں. اللہ اکبر، رمضان سے افضل ہیں. کسی مولوی کی یہ طاقت ہمت نہیں کہ وہ یہ کہے
کہ یہ بعد میں ہے، بعد میں رمضان، پہلے رمضان نہیں. اللہ کے رسول نے کہا، شیخ البانی رحمہ اللہ نے، جو 100 سال کے مجدد جن کو ہم مانتے ہیں، انہوں نے کہا نبی نے جب کہا دنیا میں سب سے افضل ہیں تو یہی دن سب سے افضل ہیں. سبحان اللہ. ذوالحجہ کے شروع کے 10 دن، آج پہلا دن ہے، آج پہلا دن ہے. چاند کے اس اختلاف کے ساتھ میرے بھائی، جس کو جس پر اعتماد ہے وہ کرے عمل، اللہ ہر ایک کے عمل کو قبول کرے. میری دونوں بھائیوں کے لیے دعا ہے، بڑے جھگڑے ہمارے ہو چکے ہیں آپس میں، اتنا لڑے ہیں ہم، اتنا لڑے ہیں، اور کہاں تک لڑیں گے مجھے بولیے. ہم نے چھوڑا نہیں کوئی ایک مسئلہ جس میں ہم لڑ سکتے ہوں، اور ہم نے لڑا نہیں، ہم نے ہر مسئلے میں لڑا ہے. ہم نے چاند کو بھی چھوڑا نہیں، شاید سورج کو بھی نہیں چھوڑیں گے ہم لوگ، کوئی ایک مسئلہ. ایک کافر نے ایڈیٹر میں لکھا، ایڈیٹر تھا وہ، پیپر میں لکھا دنیا کے سارے مسلمان کافر ہیں. کیا لکھا اس نے؟ جی چھوڑیں گے مسلمان، اسے مسلمان چھوڑیں گے. مل کر سب نے اس کو کیس کر دیا الہ آباد، ابھی وہ کچھ اور نام ہو گیا ہے، وہاں کے کورٹ میں، اس کے ہائی کورٹ میں اس کے اوپر کیس کر دیا گیا. آپ کو تعجب ہوگا، کیس جیتنے والا کافر، مسلمان نہیں جیتے کیس. وہ ہر مدرسے کا فتویٰ لے کر آیا، کہا دیوبند کا فتویٰ ہے بریلوی کافر، بریلوی کا فتویٰ ہے دیوبندی کافر، ان دونوں کا فتویٰ ہے اہل حدیث کافر، اہل حدیث کا پتہ نہیں، سب کے فتویٰ لے کر آیا. ہر ایک مسلک والوں نے دوسروں پر کفر کا فتویٰ لگایا ہے. اس طریقے سے سارے مسلمان کافر ہو گئے. یہ حقیقت ہے. اگر دوسرا آمی نہیں بھی مارے گا تو ہمارے اتنے اختلافات ہیں، آپس میں مار کے مر جائیں گے ہم، آپس میں مار کے مر جائیں گے ہم لوگ اتنے، اور ہم نے ان اختلافات کو وہاں رکھا ہے. ہماری عیدوں میں سکون نہیں، ہمارے روزوں میں سکون نہیں. عرفہ ہوا کہ نہیں ہوا، پہلا روزہ ہوا کہ نہیں ہوا، آخری روزہ صحیح ہو رہا کہ نہیں ہو رہا، ساری چیزوں میں شک ڈال کے چھوڑ دیا ہے. یہ ہماری حالت ہے. میرا علم اتنا مضبوط نہیں ہے جتنا محدثین کا تھا. میں اللہ سے بھیک مانگ سکتا ہوں عاجزی کے ساتھ، اللہ تبارک و تعالیٰ ان اختلافات کو ختم کرے. میں اتنا کر سکتا ہوں، اللہ تعالیٰ ان اختلافات کو ختم کرے، اور اللہ یہ معصوم امت پر اللہ رحم فرمائے، معصوم لوگوں پر اللہ رحم فرمائے، اور ان کے رہنماؤں کو اللہ ہدایت عطا فرمائے. جو رہنمائی کر رہے ہیں نا، جو ڈرائیونگ سیٹ پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ یہ ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھنے والوں کو اللہ ہدایت عطا فرمائے، تاکہ اس موڑ پر، اس وقت، اس ہندوستان کے اندر جس چیز کی ہمیں ضرورت ہے، یہ علماء وہ چیز ہمیں کر کے دیں کم سے کم. یہ میرے درد کی اندر کا درد ہے جو میں نے ممبر رسول پہ تمہارے سامنے کہہ دیا ہے. کچھ نوجوان ایسے ہیں ہمارے، اگر اختلافی موضوع پہ جمعہ دیا جائے تو مجھے اٹھا لیں گے اوپر. کیا بولے آج تمہیں؟ جی ہاں، دھو کو رکھ ڈالے ان کو. کیسا بولتا یہ؟ اگر میں باہر نکلا تو یہ کیا بولتا؟ دھو کو رکھ ڈالے تمہیں وہ جماعت والوں کو. یہ ضرورت نہیں ہے میرے بھائی. آپ سب ہمارے بھائی ہیں، سب ہمارے بھائی ہیں. اللہ سب کو قرآن و حدیث پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، سب کو منہج صحابہ پہ چلنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، نبی کو امام ماننے کی اللہ سب کو توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ. اللہ کے رسول نے کہا سارے دنوں میں سب سے افضل دن یہ 10 دن ہیں. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، ترغیب و ترہیب کی حدیث، صحیح بخاری کی حدیث اس طریقے سے، ابن عباس رضی اللہ عنہما اس کے راوی ہیں، مرفوعاً اللہ کے رسول سے یہ حدیث بیان کرتے ہیں. نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، العمل الصالح، جی عمل صالح اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان 10 دنوں میں سب سے زیادہ پسند ہے. عمل صالح، ٹھیک ہے، عمل صالح اللہ تعالیٰ کو، نیک عمل، عمل صالح کس کو بولتے ہیں؟ نیک عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان 10 دنوں میں سب سے زیادہ پسند ہے. الحمدللہ یہ حدیث آپ نے پہلی بار نہیں سنی، آپ کئی بار سن چکے ہیں، آپ کے لیے یہ حدیث کوئی نئی نہیں ہے. صحابہ نے رضوان اللہ علیہ مجمعین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالاً پوچھ کے یہ معلوم کیا، کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان 10 دنوں کا جو عمل ہے، نیک عمل ہے، وہ جہاد سے زیادہ اس کا ثواب ہے؟ مجھے یہی پوائنٹ بولنا ہے، کیا عمل صالح ان 10 دنوں میں جو کیا جاتا ہے، نیک عمل، نیک عمل، غور سے سننا، نیک عمل، نیک عمل کچھ بھی ہو سکتا ہے، نیک عمل کچھ بھی ہو سکتا ہے. جی ہاں، آپ خود مجھے بتائیں گے. بخاری کی ایک حدیث ہے نیک عمل کے بارے میں، ایک شخص رستے سے جا رہا تھا، ایک ٹہنی اس نے دیکھی، ڈالی، ایک ڈالی اس نے دیکھی. گزرنے والوں کو بہت تکلیف ہوتی تھی، اس کے دل میں یہ نیت ہوئی لوگوں کو اس سے تکلیف ہو رہی ہے، راستے میں لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے. غور سے سننا،
غور سے سننا، پنڈال ڈال کر جو جام کر کے جو اپنے پروگرام کرتے ہیں، کنسٹرکشن کرنے والے لوگ ساری بالو اور سارے اینٹیں رستے میں ڈال کر روڈ جام کر کے لوگوں کو تکلیف دے کر جو کام کرتے ہیں، پروگرام کرنے والے لوگوں، کام کرنے والے لوگوں، گاڑیاں کھڑانے والے لوگ، کون گاڑیاں کھڑانے والے لوگ ایسے گاڑیاں کھڑا کر آتے ہیں کہ ہر آدمی کو آنے جانے والے کو تکلیف ہوتی ہے، اس نے یہ سوچا جانے والوں کو تکلیف ہو رہی ہے اور ایک ڈالی بار بار بیچ میں آ رہی ہے، میں جانے والوں کی تکلیف کو دور کر دیتا ہوں، بس اس نے ایک ڈالی کاٹی اٹھا کر پھینک دیا، جانے والوں کا راستہ آسان ہو گیا۔ اللہ کے رسول نے کہا، بخاری کی حدیث ہے، میں نے اس کو جنت میں ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر میں نے چلتے ہوئے دیکھا ہے، کوئی نیک عمل نہیں سوائے اس ڈالی کے کاٹنے کے۔ ڈالی کا کاٹنا بھی نیک عمل ہے، تمہاری کار کو صحیح جگہ پہ پارک کرنا بھی نیک عمل ہے کہ ہماری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو۔ اگر تم پنڈال ڈال رہے ہو آنے جانے والوں کو تکلیف نہ ہو، یہ بھی۔ اور جو جلوس نکالنے والے لوگ ہیں، کتنے لوگ ایسے میں نے دیکھے ہیں، راستے میں چلتے ہوئے ایک ایمبولینس آ رہی ہے، بیچارے کو معلوم نہیں جلوس میں اٹک گئی ہے، گالیاں دینے والے گالیاں دے رہے ہیں، یہ نیک عمل نہیں ہے۔ نیک عمل اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ، اور یہاں یہ بھی میں بتا دوں، جس شخص نے وہ ٹیلر کو مارا ہے، آپ بہت عقل مند لوگ ہیں، آپ کو سارا ایڈریس دینے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اس سے بری ہیں، ہم مذمت کرتے ہیں اس کی، یہ نبوی طریقہ نہیں ہے، یہ صحابہ کا طریقہ نہیں ہے، اور یہ مسلمانوں کا بھی طریقہ نہیں ہے۔ سمجھ گئے میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ سمجھے بھائی، نوجوانوں سمجھو، جسے تم نے دین سمجھا ہے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہی دین ہو، جسے نبی نے دین کہا وہ دین ہے، اللہ اکبر، جسے تم نے دین سمجھا ہے۔ عجیب نوجوان ہیں، مولوی صاحب نرم ہوتے ہیں، نوجوان گرم ہوتا ہے، ہمارے نوجوانوں کا یہی عالم ہے، شدت جتنی نوجوانوں میں ہے اتنی علماء میں نہیں ہے، اتنے سخت ہمارے نوجوان، اللہ تعالیٰ انہیں نرمی عطا فرمائے، آپ نرم بنو گے تو لوگ آپ سے محبت کریں گے انشاءاللہ۔ آپ اپنا پیغام، فرعون کو بھی اگر پیغام دینا ہے، اللہ نے موسیٰ اور ہارون سے کہا نرمی کے ساتھ دو۔ یہ جمعہ کا خطبہ ذرا اس لیے میں زور سے بولنے کی کوشش کرتا ہوں کہ میں میرے رسول کی نقل کرتا ہوں، بس کس کی، ورنہ یہ بھی میں آہستہ دوں گا۔ میں نے صحیح مسلم میں بچپن میں حدیث پڑھی، وہیں سے میں اپنے آپ کو میرے رسول کی طرح میں نے کوشش کر لیا۔ جابر رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول کے جمعہ کا خطبہ بتاتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اذا خطب، جب جمعہ کے خطبے کے لیے کھڑے ہوتے تھے، اعلی صوتو، آواز بلند کرتے، چھوٹی آواز میں جمعہ کا خطبہ نہیں دیتے، آواز اونچی کرتے، وشد غضبہ، ذرا غصے کی صورت بنا لیتے، جی، واحمرت عینہ، آپ کا چہرہ لال ہو جاتا، تین باتیں، کأنہ منذر جیش، آپ جمعہ کا خطبہ ایسا دیتے وہ ایک کمانڈر ہے ملٹری کا اور اپنی فوج کو ٹرین کر رہا ہے، اس انداز میں میرے نبی جمعہ کا خطبہ دیا کرتے تھے، میں انہی کی نقل کر رہا ہوں، بس 1% کر پاؤں گا یا 0% کر پاؤں گا مجھے نہیں معلوم۔ کبھی کبھی کوئی شخص ایک مجھے ملے تھے، کوئی ایڈیٹر صاحب، ایک مرتبہ، کیوں جی چیخا مارتی تمہیں اتنا زیادہ، جی عجیب عجیب لوگ ہوتے ہیں نا، پڑھے لکھے لوگوں کے اعتراضات بھی بڑے بڑے ہوتے ہیں، کیوں تم ایسا بولتے ہو؟ سبحان اللہ، میں اس کو یہ جواب دینا چاہتا ہوں، میری نماز میرے نبی جیسی ہو، میرا حج میرے نبی جیسا ہو، میرا جمعہ میرے نبی جیسا نہ ہو، میں چاہتا ہوں کہ جمعہ بھی اللہ کے نبی نے جیسا دیا صلی اللہ علیہ وسلم، دوسری تقریر ہے نہیں، جمعہ کی تقریر میں کوشش کروں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کاپی کرنے کی۔ میرے ہیرو میرے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ سب سے افضل دن، اس میں صحابہ کا جو سوال تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا جہاد بھی اس کے سامنے چھوٹا ہے؟ نیک عمل جو ان دنوں میں کیا جاتا ہے، کیا وہ نیک عمل جہاد سے بڑا ہے یا جہاد سے چھوٹا ہے؟ غور سے سننا، اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، جہاد بھی یہ نیک عمل کے سامنے چھوٹا ہے۔ ان 10 دنوں میں آپ جو نیک عمل کرو گے انشاءاللہ، کوئی بھی کام نیک عمل ہو سکتا ہے۔ میں نے ایک مثال تمہارے سامنے، ابھی باہر نکلے، 100 روپے کا چلر کیا، 10-10 روپے بنائے، صدقہ کر دیا، نیک عمل ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ آپ نے دیکھا سبحان اللہ، ایک آدمی معذور ہے، آنکھوں سے معذور ہے، رستہ کراس کرا، نیک عمل ہے۔ کوئی بھی نیک عمل آپ ان 10 دنوں میں کرو گے، اس کا ثواب الحمدللہ جہاد سے زیادہ ہے۔ مگر ایک آدمی کا عمل، یہ اس عمل سے افضل ہے
رجل عفر وجهه بالتراب، ایک آدمی اپنے گھر سے نکلا، اپنی جان اور مال کو لے کر نکلا جہاد میں، واپس نہیں آیا، گردن بھی کٹا دیا، مال بھی لٹا دیا، اس کا عمل، وہ ایک عمل ایسا ہے جو ان 10 دنوں کے عمل سے بڑا ہے، اسے اگر چھوڑ دیں گے اور کوئی عمل ان 10 دنوں میں نیک عمل سے بڑا نہیں. اللہ اکبر، اللہ کا شکر ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ 10 دن اللہ نے پانے کی توفیق عطا فرمائی ہے. اللہ کے لیے میرے بھائیوں، ان کو ضائع مت کرو، اللہ کے لیے ان کو ضائع مت کرو. حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ وجہ بیان کرتے ہیں، کیوں، کیا وجہ ہے اللہ نے ان 10 دنوں کو اتنا بڑا کیوں بنایا ہے. ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ کی بات کو میں نے نوٹ کیا ہے، سبحان اللہ، ان السبب فی امتیاز عشر ذی الحجہ لمکان اجتماع امہات العبادۃ فیہ، سبحان اللہ، یہ لفظ ہے ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ کا، کہتے ہیں سبب یہ ہے، وجہ یہ ہے، ریزن یہ ہے. ریزن ڈھونڈنے والے میرے بھائیوں، ہر چیز میں ریزن ڈھونڈتے ہیں نا، ماشاء اللہ، سبحان اللہ. سنو، ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ ریزن دیتے ہیں کیوں یہ 10 دن سب سے بڑے ہیں. تو ابن حجر عسقلانی کہتے ہیں، ساری بڑی عبادتیں، ساری بڑی بڑی عبادتیں، اس کے لیے جو لفظ عربی کا استعمال کیا گیا ہے، امہات العبادہ، کیا لفظ ہے، کیا لفظ ہے، عبادت کی ساری مائیں، کیسا ترجمہ، عبادت کی ساری مائیں، یعنی جتنی بھی بڑی بڑی اہم عبادتیں ہیں، اللہ عز و جل نے پورے سال میں صرف ان 10 دنوں میں رکھا ہے. اللہ اکبر. جیسے مثال کے طور پر نماز پہلے بھی ہے، ابھی بھی ہے، بس گزارش بھائیوں سے یہ کرتا ہوں، ان 10 دنوں کا اہتمام کرو، احترام کرو، اس کی قدردانی کرو، اللہ کے لیے نماز کی پابندی کرو، اللہ کے لیے ان 10 دنوں میں، بڑے ہیں یہ 10 دن، ان 10 دنوں میں نماز کی پابندی کرو. یاد رکھو، نماز بہت بڑی فضیلت ہے. ایک چیز بتا دوں، دنیا والوں کے سامنے رونا بند کرو. بڑے بھائی کے سامنے چھوٹا رو رہا ہے، چھوٹے کے سامنے بڑا رو رہا ہے. جی ہاں، جو قطر میں، دبئی میں، کویت میں رہتے ہیں، ان کے سامنے یہاں والے روتے ہیں، سارے مسئلے وہ حل کریں گے. مالدار کے سامنے غریب رو رہا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا، پہلے قرآن میں اللہ نے کہا، نماز ایک ایسی چیز ہے اللہ کی مدد ملنے کے لیے سب سے زیادہ طاقتور اگر کوئی ذریعہ ہے وہ نماز ہے. نماز میں، سجدے میں جاؤ، اللہ سے مانگو، تہجد کے سجدوں میں اپنے مسائل کو حل کرو. کہاں حل کرو؟ کہاں مسئلوں کو حل کرو؟ مسئلوں کو کہاں حل کرو؟ تہجد کے سجدوں میں اپنے مسئلوں کو حل کرو. میں میری ساری وہ بہنیں جن کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، تہجد کے سجدوں میں رشتوں کو تلاش کرو. shadi.com میں نہیں، کہاں، انٹرنیٹ میں نہیں، فیس بک میں نہیں، وقت سے پہلے غلط غلط چیزوں میں نہیں، سجدے میں. اس لیے کہ رب نے کہا، فی السماء رزقکم وما توعدون، تمہارا رزق آسمان میں ہے، اور رزق کے اندر شادی بھی شامل ہے. اللہ نے کہا آسمان میں رزق ملتا ہے، اس لیے سجدہ کر کے اللہ سے ماتھا لگڑ کے دعا مانگو، اللہ عز و جل مجھے صحیح رشتہ عطا فرما. یہ خالی بچیوں کے لیے نہیں، بچوں کے لیے بھی ہے انشاءاللہ، بچوں کے لیے بھی ہے، لڑکوں کے لیے اور لڑکیوں کے لیے، دونوں کے لیے، سبحان اللہ. ساری نماز ہے، اللہ ہمیں نماز کی توفیق عطا فرمائے. جی ہاں، روزہ رکھنا ہے، ایک اہم چیز ہے. ماشاءاللہ عورتوں کو میں دیکھنا شروع کر لیا، آج روزے سے ہیں عورتیں، سبحان اللہ، کئی جگہ مجھے پتا چلا روزے سے ہیں. حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، ابو داؤد میں یہ روایت موجود ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم تسع ذی الحجہ، یہ ہے حدیث کے الفاظ، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم تسع ذی الحجہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 9 دن ذی الحجہ کے. اللہ اکبر، جھگڑاش نہیں جی، سارا جھگڑاش ختم ہے. ذی الحجہ کے 9 دن، 1 تاریخ سے لے کر 9 تاریخ تک، 10 کو تو عید ہوتی ہے، روزہ رکھنا حرام ہے. جی ہاں، 1 تاریخ سے لے کر 9 تاریخ تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے تھے. کوشش کرو جتنے رکھ سکتے ہو رکھو، مگر ایک دن بیچ میں ہے، 9ویں تاریخ. کون سی 9ویں تاریخ؟ عرفہ کا دن. دیکھیے، اسی لیے یہ 10 دن بڑے ہیں، اسی لیے یہ 10 دن بڑے ہیں. روزہ آپ رکھیں گے، خاص طور پہ عرفہ کا روزہ. پھر میں ایک طالب علم کی حیثیت سے، ایک اسٹوڈنٹ آف نالج کی حیثیت سے آپ بھائیوں سے میں گزارش کرتا ہوں، لڑو مت اللہ کے لیے عرفہ کے روزے میں، لڑو مت اللہ کے لیے. جسے جس پر اعتماد ہو، اطمینان ہو، سکون ہو، رکھو، اللہ دونوں کو ثواب اللہ عطا فرمائے گا.
اللہ دونوں کو ثواب، اب میرا گریبان مت پکڑو. جی ہاں کیسا جی بلاتے ہیں تمہیں حضرت، ایسے بھی ہیں نوجوان باہر نکلے تو پکڑ لیتی، کیسا بلاتے ہیں تمہیں حضرت. جی ہاں دونوں اللہ عرفہ کا روزہ ثواب اتنا بڑا ہے، یکفر السنۃ التی قبلہ والتی بعدہ، یہ اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں، ایک سال پہلے گناہ معاف ہیں اور ایک بات کے گناہ، ایک روزے کا دو سال کا ثواب ہے. اللہ اکبر. آفر اور سیل میں جانے والے لوگ سنو، یہ رب کی طرف سے آفر ہے ہمارے لیے، اللہ کی طرف سے آفر ہے یہ. الحمدللہ دو سال کے گناہ معاف ہیں. عرفہ کے دن بات آ رہی ہے عرفہ کی، اب بھائیوں کے سامنے بولنے کے لیے میں نے عرفہ کے تعلق سے ایک دو باتیں میں نے نوٹ کی ہیں الحمدللہ. الحمدللہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اس حدیث کی راویہ ہیں. عرفہ کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے، ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فیہ عبدا من النار من یوم عرفہ وانہ لیدن ثم یباہی بہم الملائکہ فیقول ما اراد ہؤلاء. غور سے سننا ان لفظوں کو، ذہن میں بٹھا. حضرت عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی دن پورے سال میں ایسا نہیں ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی جہنم سے لوگوں کو نکالتا ہو عرفہ سے بڑھ کر. حدیث سمجھ میں آئی؟ حدیث سمجھ میں آئی؟ خطیب پوچھے تو بول سکتے ہیں، حدیث سمجھ میں آئی؟ عرفہ کے دن سے زیادہ کوئی دن ایسا نہیں ہے. راتوں میں سب سے بڑی رات لیلۃ القدر ہے اور دنوں میں سب سے بڑا دن عرفہ کا دن ہے. اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن گردنوں کو جہنم سے نکالتا ہے. والد کا انتقال ہو گیا ہے، عرفہ میں آپ روزے میں ہیں، آپ بیٹھیے نا اللہ کے گھر میں، ہاتھ اٹھائیے، اللہ تیرا وعدہ ہے آج کے دن تو بڑے کثرت سے لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، اللہ میرے والد کی گردن کو تو جہنم سے آزاد کر دے. نہیں مانگ سکتے ہم لوگ؟ اللہ میری ماں کی گردن کو تو جہنم سے آزاد کر دے. اللہ عز و جل، میں دعا کرتا ہوں آج اس مسجد کے اندر، قریب قریب کتنے سالوں سے میں جمعہ دے رہا ہوں اللہ بہتر جانتا ہے، جتنے میرے بھائی یہ کرونا کے اندر یا اس کے بعد میں انتقال ہوئے ہیں، اللہ سب کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرمائے. ایک خطیب ہونے کے ناطے، ایک مسلی کے لیے اتنا تو میں کر سکتا ہوں، ایک خطیب ہونے کے ناطے، اور صرف اس مسجد میں نہیں، سارے مسلمانوں میں جو بھی انتقال ہوئے ہیں اللہ عز و جل ان کی گردنوں کو آزاد فرما دے. یہ دن ہے آزاد کرانے کا. اور کیا حدیث کیسی ہے دیکھو، اللہ عز و جل یہ آسمان پر آتا ہے، یہ آسمان پر، دنیا بھی آسمان اس کو کہتے ہیں، آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ، میں نے حدیث پڑھی ہے، فَيَقُلْ ثُمَّ يُبَاهِ بِهِمَ الْمَلَائِكَ. اللہ عز و جل فخر کرتا ہے، کیا کرتا ہے، اگر اس آسمان پر آ کر عرفہ کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ فخر کرتا ہے فرشتوں کے سامنے. کس پہ فخر کر رہا ہے؟ کس پہ اللہ فخر کرتا ہے؟ حاجیوں پر. کس پر؟ حاجیوں پر اللہ فخر کر رہا ہے فرشتوں کے سامنے. دو لفظ حدیث میں ہیں، میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہے، شوسن غبرن. کیا لفظ ہیں؟ شوسن غبرا. دو احرام لے کر جاؤ، تین احرام لے کر جاؤ، انشاءاللہ آئندہ جمعہ وہاں پر عرفات ہے، جمعہ بھی ہے اور عرفات بھی ہے، انشاءاللہ آئندہ جمعہ اس وقت انشاءاللہ سارے حاجی عرفہ کے میدان میں وہاں جمع رہیں گے، وہ جمعہ بھی ہے اور عرفہ بھی ہے الحمدللہ. اللہ عز و جل فخر کرے گا. اللہ فرشتوں سے یہ پوچھتا ہے، یہ لوگ یہاں پراگندہ بال لے کر کیا کیسے آئے ہیں؟ ان کے بال صحیح نہیں ہے، کٹنگ صحیح نہیں ہے، بالوں میں دھول لگی ہوئی ہے، پراگندہ بال ہیں، غبرا سارا بدن دھول سے لپت ہے. آٹھ تاریخ گزر گئے ہیں، پورا آٹھ تاریخ منا کے میدان میں حاجی گزارا ہے، تو یہ تو گرد آلود ہو گیا ہوگا احرام اس کا، ذرا لال ہو گیا ہوگا. اللہ وہ لال کا لفظ، وہ گرد کا لفظ فرشتوں کے سامنے کہتا ہے، ان کے کپڑوں میں گرد لگا ہوا ہے، ان کے بال پراگندہ ہیں، اس حال میں یہ لوگ یہاں کیوں آئے ہیں؟ اللہ اکبر. کس سے اللہ پوچھ رہا ہے؟ امام مالک نے یہ حدیث صحیح سند کے ساتھ موطا امام مالک میں بیان کی ہے، یہ حدیث موطا امام مالک میں موجود ہے، امام مالک اس کے راوی ہیں صحیح سند کے ساتھ. اللہ عز و جل فرشتوں سے پوچھ رہا ہے، فرشتے کہتے ہیں اللہ یہ یہاں اس لیے جمع ہوئے ہیں تاکہ اللہ تو انہیں معاف فرما دے. کس لیے جمع ہوئے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا، تم گواہ رہنا میں نے ساروں کو معاف کر دیا ہے. اللہ اکبر. جتنے یہاں جمع ہیں
عرفہ کے میدان میں ساروں کے گناہوں کو میں نے معاف فرما دیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے گناہوں کو بھی معاف فرمائے۔ اللہ سے دعا کرو جو لوگ اللہ کے گھر کے حج پر گئے ہوئے ہیں، اللہ انہیں حج مبرور کی توفیق عطا فرمائے، اللہ حج مقبول کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر حاجی کو آپ کچھ بول سکتے ہیں، کچھ دے سکتے ہیں، لوگ 5,000 10,000 20,000 احرام کا کپڑا، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں، عطر وغیرہ تحفے میں دیتے ہیں، آپ حاجی کو ایک بات ضرور بتاؤ، ضرور ایک بات بتاؤ، اللہ آپ کے حج کو قبول کرے، دعا دو اس کے لیے، بڑی محنت سے وہ جا رہا ہے۔ اور میں دیکھ کر تعجب کرتا ہوں، اس سال حج کی جو قیمتیں ہیں آسمان پر چلی گئی ہیں، کچھ لوگ اپنے گھروں کو بیچ کر اس پونجی سے حج کے لیے حج کو گئے ہیں۔ الحمدللہ میں جانتا ہوں، پرسنلی میں جانتا ہوں ان بچیوں کو، ان لوگوں کو، اللہ ان کے حج کو قبول فرمائے۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ جانے والوں کے سارے گناہوں کو اللہ معاف فرمائے۔ اگر کوئی چیز آپ انہیں دے سکتے ہیں، یہ تیسرے جمعے میں میں کہہ رہا ہوں، آپ انہیں ضرور بتائیں۔ حج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ کرنے کی کوشش کرو، ان کو بولیں آپ، بس کیا لفظ بولیں، کیا لفظ بولیں آپ، حج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کرنے کی کوشش کرو، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، خذوا عنی مناسککم، مجھے دیکھو میں جیسے حج کر رہا ہوں، ایک ایک طریقہ میرے سے سیکھ لو۔ اللہ اکبر، ہو سکتا ہے اگلے سال میں حج پر نہ آؤں، یہ لفظ ہے، ہو سکتا ہے اگلے سال میں حج پر نہ آؤں، میں جیسے حج کر رہا ہوں آپ کا ہر رکن ویسے ہی ہونا چاہیے، یہ نبی کی حدیث ہے۔ اس لیے آپ حاجی صاحب کو ضرور کہو، 6 لاکھ آپ دیے ہیں، 7 لاکھ آپ دیے ہیں، 12 لاکھ لوگ دے کر بھی لوگ حج پر گئے ہیں۔ ہاں یہ بھی میں بتاتا ہوں، کچھ لوگوں کو بڑا اعتراض، کیا بھی اتنے پیسے دے کو جانے کی کیا جی ضرورت، شادیاں کرا لنا، کیا لفظ بول دیں، غریبوں کو شادیاں کرانا، لوگوں میں بانٹنا، کسی کو آٹو دلا لنا، ٹیکسی دلا دلنا، فلاں کام کرنا، اسکول کی فیس، یہ بولنے والا کبھی کرتا نہیں ہے۔ میں دیکھا ہوں جو لوگ حج پر جاتے ہیں، یہ جتنے بھی اعتراض کرنے والے لوگ ہیں، آپ سبھی کو میں تنبیہ کر رہا ہوں، آپ اللہ کے رسول کی حدیث کے خلاف بول رہے ہیں۔ جتنے بھی ایسے ڈائلگ مارنے والے لوگ ہیں نا، ڈائلگ مارنے والے، کیا ضرورت بار بار حج کو جانے کی، ایسا ڈائلگ مارتے ہیں، کیا ضرورت بار بار عمرہ کرنے کی، پیپر میں بھی کوئی لکھ دیتا ہے اس کو، کیا ضرورت ہے؟ سنو، ضرورت اس لیے ہے کہ رسول اللہ کی ایک حدیث ہے۔ کس کی، کس کی حدیث ہے؟ اگر ہے آپ کے اندر اس کے بعد ہمت، آپ انگلی اٹھا رہے ہیں اللہ کے رسول کی حدیث کے اوپر، اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، تابعو بین الحج والعمرہ، کثرت سے حج اور عمرہ کرو، کیا کہا، کنٹینیو کرو لگاتار، ایک کے بعد ایک کے بعد، تابعو بین الحج والعمرہ۔ اگر حدیث نہیں معلوم ہے تو معلوم کر لو۔ میں نے دیکھا ہے جو لوگ حج پہ جا رہے ہیں وہ صدقہ بھی کرتے ہیں، 250-300 بچوں کی کفالت بھی کرتے ہیں، اسکول کی فیزیں بھی بنتے ہیں، غریبوں کی شادیاں بھی کرتے ہیں، تمہیں حق نہیں ہے ان پر انگلی اٹھانے کا۔ تابعو بین الحج والعمرہ، حج اور عمرہ اللہ نے اگر تمہیں طاقت دی ہے، ایک کے بعد ایک کرو، کرتے رہو، کیا فائدہ ہوگا اس کا؟ اگر آدمی حج کرنے کے بعد دوبارہ حج کرتا ہے، آدمی عمرہ کرنے کے بعد دوبارہ عمرہ کر رہا ہے، فائدہ کیا ہوگا اس کا؟ ایشان کے بعد کا درس ہوتا نا تو کھڑا کے دوسرے دن بولتا، جمعہ کا خطبہ ہے، میرے تمہارے ساتھ اللہ کے فرشتے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اس لیے ان کا احترام ذہن میں رکھنا میرے لیے ضروری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان فرمائی، فَإِنَّهُمَا يَنْفِيَانِ الْفَقْرَ وَالذُّنُوبَ، جو آدمی عمرے کے بعد، عمرہ طاقت ملنے پر، ذمہ داریاں ادا کرنے کے بعد، میرا لفظ غور سے سننا، ذمہ داریاں ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ نے اسے طاقت دی ہے، وہ ملیشیا کو، انڈونیشیا کو، دبئی کو اور یہاں وہاں پھرنے نہیں جاتا، وہ اللہ کے گھر کو جاتا ہے، تو کیا ملے گا؟ پہلی چیز اللہ اسے عطا کرے گا، اس کی زندگی میں کبھی فقیری نہیں آئے گی۔ کیا چیز ہے؟ اللہ اسے فقیری سے ہمیشہ اللہ دور رکھے گا۔ اگر اللہ کے راستے میں اس نے 6 لاکھ روپے خرچ کیے ہیں اس سال حج کو جانے کے لیے، اور حج کمیٹی والے 4,35,000 اگر خرچ کیے ہیں، اللہ اس کا 10 گنا تمہیں انشاءاللہ دے دے گا۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کبھی زندگی میں فقیری آنے نہیں دے گا۔ کیا نہیں کرے گا؟ اگر حج کے بعد آدمی حج کر رہا ہے، عمرے کے بعد آدمی عمرہ کر رہا ہے، اللہ، یہ ایک پہلی چیز۔ دوسری چیز، اللہ گناہوں سے ایسے دھو دے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ استعمال کیا، جیسے زنگ لگا ہوا لوہا بھٹی میں جا کر، یہ نبی کا لفظ ہے، اللہ اکبر،
زنگ لگا ہوا لوہا بھٹی میں جانے کے بعد آگ کی بھٹی میں اس کا زنگ جیسے دور ہوتا ہے، ایسا حج کے بعد حج کرنے والا، عمرے کے بعد عمرہ کرنے والا گناہوں سے ایسے ہی دھل جاتا ہے، اللہ اکبر۔ اس لیے میرے بھائیوں زبان کی حفاظت کرو، ڈیلکا مارنا کم کرو، نبی کریم کہیں ایسا نہ ہو تمہارا کوئی ایک ڈائلگ تمہیں جہنم کو لے کر چلا جائے، اس لیے کہ تم انگلی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث پر کبھی اٹھا دو، تمہیں معلوم بھی نہیں ہے کہ تم نے اٹھا دیا ہو، اگر ایسا کر دیا ہے اللہ سے معافی مانگو۔ اللہ کے لیے جمعہ کا وقت ختم ہو رہا ہے، میں اپنی بات اس چیز پر انشاءاللہ تعالی ختم کرنا مناسب سمجھتا ہوں۔ اس کے اندر ایک چیز ہے قربانی بھی، کون سی چیز ہے قربانی؟ ان دس دنوں میں حج بھی ہے، نماز بھی ہے، صدقہ بھی ہے، روزہ بھی ہے اور قربانی بھی ہے، الحمدللہ۔ ایک جمعہ اور ہمارے پاس ہے، ہو سکتا ہے قربانی کے احکامات آپ کے سامنے آئے ہیں، ناخن نہیں نکالنا، بال نہیں نکالنا، آپ سبھی لوگ ماشاءاللہ اس پر عمل پیرا ہیں، مجھے پوری طریقے سے یقین ہے جو قربانی کی نیت رکھا ہے اس کے لیے یہ ہے، جو حج پر گیا ہے اس کے لیے نہیں ہے یہ، وہ ناخن بھی کاٹ سکتا ہے، وہ بال بھی کاٹ سکتا ہے، جو حج پر گیا ہے اس کے لیے نہیں ہے یہ، جو یہاں پر قربانی کی نیت رکھا ہے یہ حکم اس کے لیے ہے کہ وہ اپنے بال اور ناخن نہیں کاٹے گا ان دس دنوں میں چاند دیکھنے کے بعد۔ اور قربانی کے اندر آپ بھائیوں سے میری دلی گزارش ہے، اسی گزارش کے ساتھ بات ختم کر دوں، اس اسٹیٹ کے اندر بڑے جانور کی قربانی کو لوگوں نے قانوناً منع کیا ہے، کچھ نوجوانوں کے اندر ایک جوش ہوتا ہے، میں کر کو دکھاتا ہوں، کیا بولتے ہیں نا، کر کو دکھاتا ہوں، کیسا کیسا نہیں چھوڑتی دیکھیں گے، خود بھی پریشان ہوتا ہے، ساری قوم کو بھی پریشان کرتا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کوئی ضروری نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی میں دو بکرے دیے، ایک بار ایک ہی بکرا دیا، ہاں حج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کی قربانی دی، حج کے اندر 100 اونٹ آپ نے دیے، مگر آپ مدینے میں جب بھی آپ نے قربانی دی ہے، انس ابن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں بکبشین یاملہین یقرنین، باقاعدہ اس کی پوری تصویر ہمارے سامنے آ گئی ہے، دو سفید بکرے، کیسے دو سفید بکرے، کبشین یاملہین اقرنین، اسے سنگ ہوتے تھے، سنگ والے ہوتے وہ، جی ہاں، اور چت کبرے ہوتے، تھوڑا سا علاقہ جو بیٹھنے کی جگہ ہے، بکرا جو بیٹھتا ہے وہ جگہ کالی ہوتی، کبھی پیروں کی جگہ کالی ہوتی، یعنی سفید اور کالا پن، یہ اس ٹائپ کا بکرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سینگ والا بکرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیے ہیں، اگر وہی دیتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں، اور سارے گھر کی طرف سے اگر اللہ نے طاقت دی ہے، یہ بھی ذہن میں رکھو، اللہ نے اگر طاقت دی ہے، چاروں آدمی، چار بھائی ہیں، چاروں کما رہے ہیں ماشاءاللہ، اور جب دیکھنے کے لیے آتے ہیں نا لڑکی والے تو بڑے شان سے بولتے ہیں اس کا اتنا درما، اس کا اتنا درما، انہیں وہ فلاں جگہ پہ فلاں کام کر رہا ہے، یہ فلاں، وہ سارے ایسے بولنے والوں سے میری گزارش ہے جب اللہ کے راستے میں قربانی دے رہے ہیں تو چار دو، آپ کتنے سارے مستحق ہیں، چار دو، ہاں اگر کوئی تکلیف ہے دے سکتے ہیں ایک بھی، پورے گھر کے طرف سے ایک بھی دے سکتے ہیں، مگر زیادہ ثواب یہ ہے، زیادہ فضیلت یہ ہے، چار بھی کما رہے ہیں تو پھر چار بھی دینے کی کوشش کرو اللہ کے لیے۔ قربانی کے مسئلے میں یہ کچھ چیزیں ہیں، اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی صرف گوشت کی قربانی نہیں، اللہ تعالی ہمارے خواہشات کی بھی ہمیں قربانی دینے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، ان دس دنوں کو جیسے استعمال کرنا چاہیے اللہ ہمیں استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پوری طریقے سے اللہ اسے غنیمت جاننے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور ان دس دنوں میں بڑھ چڑھ کر اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ میرا حق یہ ہے جو بھی میرا بھائی مجبور ہے، اللہ تعالی ہر مجبور کی مجبوریوں کو دور فرمائے، اللہ ہر مجبور کی مجبوریوں کو دور فرمائے، اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے۔ آپ کو چٹی دینے کی ضرورت نہیں، میں سب کے لیے دعا کر رہا ہوں، اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، خاص طور سے میرے پاس ایک بیماری ہے جو سب سے بڑی ہے اور وہ شرک کی بیماری ہے، اللہ اس بیماری سے میرے ہر مسلمان بھائی کو نجات عطا فرمائے، اللہ اس بیماری سے میرے مسلمانوں کو بچائے، اللہ بدعت کی بیماری سے مسلمانوں کو بچائے، اللہ تبارک و تعالیٰ قبر پرستی کی نحوست سے اللہ مسلمانوں کو بچائے، اللہ ہر مسلمان کو توحید والا بنائے، اللہ ہر مسلمان کو توحید والا بنائے، اللہ ہر مسلمان کو متبع سنت بنائے، اللہ ہمیں ایک بنائے، اللہ ہمیں نیک بنائے، اللہ ہمیں ایک بنائے،
اللہ عز و جل ہمیں نیک بنائے، اللہ ہمیں ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم.